ان اللہ اعلیٰ شدیل لیکن ایک بات کو ذہن میں رکھنا ہے اللہ ایسے ہی یہ چیزیں عطا نہیں فرما دیتا ہے اللہ نے ہر چیز کے قاعدے و قوانین بنائے ہوئے ہیں یہی آیت جو لکھی ہے اسی کے ترجمہ کیا کر دیتے ہیں کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے تو فون ہمارا ذہن چلا جاتا ہے ٹھیک ہے اللہ چاہے گا تو ہو جائے گا اللہ چاہے گا تو ہو جائے گا اللہ نے چاہا تھا اس کی نوکری لگ جائے کہ مجھ سے دشمنی ہے اللہ کی عام طور پر ہمارے یہاں یہی اسلوب ہوتا ہے بس بھائی وہ بڑا پیسے والا ہے اللہ نے اس کو پیسہ دیا ہے تجھے غریب کیوں رکھا ہوا ہے تیرے کو دشمنی ہے اللہ سے یہ اللہ ہے کہ اللہ کا کوئی رشتہ دار ہی لگتا ہے وہ جس کو اللہ نے امیر بنایا ہے تیرے سے دشمنی کیا ہے نہیں وہ تو اللہ تو دے کے بھی آزماتا ہے وہ لے کے بھی آزماتا ہے تیرے کو دے کے کیوں نہیں آزما یعنی تو ہی ہے جس سے لے کے لے کے دے کے نہیں آزما کیوں بھائی اس کی فرا کی بھائی وہ گورنمنٹ جاب لگ گئی ہے اس کی بہت اچھی جاب لگ گئی ہے بس وہ اللہ جس کو کرتا ہے یہ ناکام اور اپنی کمفرٹ زون میں رہنے والے لوگوں کی کلمہ بتا رہا ہوں آپ کو جو ایک کمفرٹ زون میں رہتے ہیں اپنی صلاحیتوں کی نشوما نہیں کرتے ہیں لفم آتا ہے قدفلہ منسکہ کامیابی اس کو حاصل ہوگی جو نشونما کرے گا جو صلاحیتوں کو بڑھانے کی کوشش کرے گا جو کمفرٹ زون میں گھومتا رہے گا اس کو پتہ ہے کہ میں ایسے ہی ہوں ایسے ہی رہوں گا تو وہ ہمیشہ ایسی ناکاموں والی باتیں کرے گا ہاں اس کو تو گورنمنٹ جاب لگی ہے اللہ نے دیوائی. بھائی تیرے سے کیا دشمنی ہے تجھے کچھ لگوا رہا گورنمنٹ جاب یہ عام میں بتا رہا ہوں آپ لوگوں کو یہ کلیمات موجود ہیں ہمارے ہاں فلو کے بعد تو بڑا پیسہ ہے وہ بھائی پیسے والے تو ایسے ہی ہوتے ہیں سارے پیسے والے تو بس کرپشن کر رہے ہیں بس بیماریاں آتی ہیں پیسے والوں کو پیسے اللہ جب پیسہ دیتا ہے تو بھی ادوائشی بھی دیتا ہے اچھا یعنی میں غریب ہوں تو سارے غریب اچھے اور اگر میں امیر ہوں تو سارے امیر اچھے سارے غریب برے ہیں اپنے آپ کو تسلیاں دینے والے اپنے آپ کو تسکین بچانے والے کہ چلو ٹھیک ہے میں کمفرٹ زون میں ہوں میں ناکام ہوں ٹھیک ہے میں ناکام ہوں تو میرے سے اور بھی تو بہت سارا میں اکیلت ہو ہوں ان کی تعریف کرتے رہو میں بھی اوپر ہوتا رہوں گا ان کی تعریف کے اندر اندر اور جو مجھ سے اوپر ہے جن کے جیسے بننے کی میں خواہش کرتا ہوں میں بہت میرے دل کے اندر حسد ہے کہ میں ان جیسا بن جاؤں میں جلتا ہوں ان کی جنہیں کیا دیکھو اس کے بعد کیسا ہے لیکن میں اوپر سے اعتراف نہیں کرتا کیونکہ میرے جذبات کو ختم کرنے کے لیے مذہب والوں نے یہ باندھ دیا ہے روک لگا دی ہے کہ اگر تم نے اپنے جذبات کا اظہار کر لیا تو یہ بہت بڑا گناہ ہو جائے گا تو اندر ہی اندر کوڑ رہا ہوں اندر ہی اندر مر رہا ہوں اپنے جذبات کو مار رہا ہوں اور باہر سے اعتراف کرتا پھر رہا ہوں کہ دیکھو یہ سارے جتنے غریب غریب بے چارے سب سے پہلے جنت میں جائیں گے سترہ ہزار سال پہلے جنت میں غریب جائے گا اچھا اور جو امیر جو حج کر رہا ہے صدقے دے رہا ہے اس کی فضی میں ان کر رہے آپ یعنی اگر روایات کا جائزہ لوں جو بالکل جھوٹی ہیں اللہ کے رسول پہ جھوٹ گری گئی ہیں اگر میں روایات کا جائزہ لوں ایسا لگے گا کہ جو جو جتنا پیسے والا ہوگا وہ اتنا ہی زیادہ فائدے حاصل کر سکتا ہے مال دے رہا ہے خود روایت میں لکھا ہوا ہے کہ اوپا والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے تو اوپا والا ہاتھ جس کا ہوگا تو مالدار ہوگا تو بہتر ہوگا ویسے بہتر ہو روایت کے رو سے ہی وہ کعبے میں جا کے نماز ادا کر رہا ہے اس کی ایک ہزار نماز میں یہاں سجدوں میں گر گر کے میری جو ہے وہ سجدے کی وجہ سے میری کھال کا کلر چینج ہو گیا ہے ناک میری بالکل بدل گئی ہے پہلے پتہ نہیں کیسے تھی آج عجیب نظر آ رہی ہے موٹے موٹے نشان ہو گئے ہیں اس کے پر کچھ لوگوں کے نشان بن جاتے نا ناک کے اوپر بھی اور ماتھے کی اوپر بھی بیچارا یہ ٹانگیں بیٹھ بیٹھ کے اپنے ٹانگوں کے گٹے سجا لیے ہیں لیکن اس کی ایک نماز اس کے ایک ہزار نماز کے بیابر بھی نہیں پہنچ پا رہی ہے تو یہ ہمارے ہاں جیسے ہی قدی کا لفظ آتا ہے فوراں اللہ کی قدرت پر بات چلی جاتی ہے بھائی اللہ کی قدرت کی بات نہیں ہے اللہ کی قدرت تو اتنی ہے کہ پوری کائنات کو بھی مال دیتے ختم نہ ہو ایسی قدرت والا ہے وہ اتنے طاقتور رب ہے وہ ان اللہ علیہ کلی شہین گدری کی اگر بات کریں تو ایک بندے نے ایسے ہی سوال کر لیا تھا میں نے سنا تھا کسی سے کہہ ہے اللہ تم کہتے ہو اللہ ہر چیز پر قادر ہے تو کیا اللہ دوسرا اللہ بنا سکتا ہے اب دے جواب اگر ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے کہ کیا وہ دوسرا اللہ بنا سکتا ہے یہ باقاعدہ سوال کیا کسی ایسے بندے نے جس نے ڈیبیٹ چل رہی تھی آپ بس میں دے جواب آپ اسے آپ تجمع غلط کرتے ہیں تو پھر معاملہ سامنے یہ ہی آتے ہیں اس خیال پیش کرتے ہیں لوگ قرآن کہتا ہے کہ تمہیں فسٹ تب الخیرات کرنی ہے آزادیوں میں آگے بڑھنا ہے سبقت کرنی ہے لیکن اس بات کو یاد رکھو ہر چیز کا پیمانہ ہوگا ہر چیز کو اللہ نے پیمانوں کے اندر قید کیا ہوا ہے ہر چیز کے اوپر اس نے ایک تقدیر مقرر کی ہوئی ہے جس کو فرماتا فقد النّہ فنِم القادرون ہم نے ہر چیز کے پیمانے تیار کیے ہوئے ہیں اس کائنات کے اندر تمہارے لیے کوشش تو رکھی ہوئی ہے لیکن ہر چیز کا ایک نہ ایک نتیجہ ہوگا یہ نہیں ہو سکتا کہ تم موزادی طور پر بہت زیادہ آگے آگے بڑھنے والے بن جاؤ ہمارے ہاں تو پہلے موزاد اور کرامات جس کو کہہ دیتے ہیں موزاد تو خیر وہ نہیں کہتے ان کے لیے باباوں کے لیے کرامات کہہ دیتے ہیں نا ہمارے ہاں تو پہلے کرامتی بابا بغیر ہوائی جہاز کے بغیر چیزوں کے اڑتے رہے ہیں پہلے بھی ان کے لیے تو کوئی پیمانہ نہیں تھا وہ بس اڑ جا رہے چلتے تھے اڑنا شروع کر دیا چلتے چلتے سمندر میں چلنا شروع کر دیا اسی بہت ساری کہانیاں ہیں ہر مذہب کے اندر اللہ نے فرمایا ان اللہ اللہ کلّی شہین کا اگر تمہیں ہواؤں سے باتیں کرنی ہیں زمین کے اوپر تو اس کے لیے بھی پیمانہ ہے پہلے گاڑی یا بائک ایسی کوئی چیز بناو گے تو دوڑتے ہوئے جاؤ گے ہواؤں میں اڑنے کا شوق رکھتے ہو اڑو گے لیکن پیمانے کے حساب سے سمندر میں کوشش کرتے ہو نا سالوں سالوں رہنے کی انجوائے کرنے کی اس کے بھی پیمانے ہیں اس پیمانے کے مطابق عمل کرو بڑے بڑے جہاز بناؤ جو سمندر میں چلنے کی طاقت رکھیں اور پھر آپ اپنے زندگی کو گزارو فصل بکل خیرات ہر جگہ پہ تمہارے لیے آزادیاں ہیں تم جتنا آگے بڑھتے چلے جاؤ گے تمہارے لیے چیزیں کھلتی چلی جائیں گی لیکن اس بات کو یاد رکھنا ان اللہ علیہ شہین قدیر بے شک اللہ نے ہر چیز کا پیمانہ مقرر کیا ہے ہر چیز پر پیمانہ مقرر کرنے والا ہے